عوام بیچارے ہمارے پاکستان کے اتنے شریف اور سادہ اور امن پسند ہیں کہ صرف آج 6 گھنٹے 8 گھنٹے انہیں بجلی ملتی ہے اور اس گرمی کے موسم میں وہ تکلیفیں اٹھا رہے ہیں اور خاموش ہیں. چینی وہ 70 روپے خرید رہے ہیں اور خاموش ہیں. آٹا انہیں اتنا مہنگا مل رہا ہے وہ خاموش ہیں. بےروزگاری کی یہ حالت ہو گئی ہے وہ خاموش ہیں. ایسے صابر و شاکر عوام جو ہیں اگر کوئی چھوٹا سا مطالبہ کر بیٹھے کہ چلے ہمیں ہمارے گھر کے نزدیک صوبائی حکومت دے دیجیے تو کیا وہ ان کے لیے مشکل ہے حکومتوں کے لیے. تو اس کا مطلب ہے بنا دیں کیا ہے صحیح صحیح ڈائی صاحب, یعنی اب یہ کہا جائے کہ ماروی محمد صاحبہ اور پاکستان مسلم لیگ کاف اس وقت عوام کی مسیحا بن کر آ رہی ہے سامنے اس ایشو کو لے کر. جی یہ تو جو بھی عوام کی آواز میں آواز ملائے گا لوگوں سے ظاہر ہے اس کی رائے سے اتفاق کریں گے. ان کی پولیٹیکل موو اچھی ہے یہ اس حوالے سے ناجی صاحب, آپ کیا کہیں گے؟ کن کی جی؟ یہ پی ایم ایل کی, میں کاف کی بات کر رہا ہوں. نہیں میں تو اسے یہ پولیٹیکل موو ایسے کہہ نہیں سکتا کیونکہ وہ مصیبت میں پھنس گئے ہیں اصل میں خیبر پختونخوا کر کے. اچھا وہ مصیبت میں پھنس گئے. مسلم لیگ کا روایتی حلقہ انتخاب ہے یہاں جہاں ان کی حمایت پائی جاتی ہے وہ ہزارہ سے تعلق رکھنے والے ہی 3 اضلاع ہیں. بالکل صحیح. مسلم لیگ ہمیشہ نشست لیتی ہے تو وہاں پر لوگ جو ہیں وہ اس میں ابھی تک اس کے خلاف تھے پختونخوا کے اور اس سلسلے میں وہ مسلم لیگ ہی کا ساتھ دیتے رہے بےچارے. لیکن اب مسلم لیگ ہی ان کا ساتھ چھوڑ گئی. ہزارہ کی بجائے انہوں نے پختونخوا اور خیبر بنوا دیا جس پر ظاہر ہے کہ عوام رد عمل کا اظہار کر رہے ہیں اور اس رد عمل پر نواز شریف صاحب بھی ذرا ظاہر ہے ایک حساس سیاستدان کی طرح اس کو عوامی رائے عامہ کے سامنے حساس ہی رہنا چاہیے. آپ راستے نکال رہے ہیں کہ ہزارہ کے عوام کا جو غم و غصہ دور کیا جائے اسی طرح پنجاب میں بھی ہونا چاہیے. ناجی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور ہم سے گفتگو کی. ماروی محمد صاحب یہ حوالے سے انہوں نے صرف یہ بات صحیح کی کہ پاکستان مسلم لیگ نون وہ مینڈیٹ کھو چکی ہے اس علاقے ہزارہ ڈویژن. پاکستان مسلم لیگ نے ایز ان جس کو آپ نارملی کاف کہتے ہیں لیکن نام ہمارا پاکستان مسلم لیگ ہے, اس نے اپنا اصولی موقف 1947 کا قائم و دائم رکھا ہے اور ہم نے اس بیلٹ میں وہ بات کی ہے جو اس عوام کی بات ہے تو ہم نے لوز نہیں کیا ہے وہ مینڈیٹ. ہاں نون کر چکی ہے وہ لوز مینڈیٹ. ٹھیک ہے اس ویلے جلے تمام تر اے ویندی پی اے وقت سا اے ویژن بھی گھر کے اندر پر پاکستان سبھی کاف بھی ایک صدر پنجاب جس رائے کی صوبے دی گال کرنے دی پئی ہے لیکن یہ تو بعد ایک جڑے کنسرنز ہیں کچھ لوگیں دے کہ اگر سرائے کی صوبہ بنایا ہوئے دے یا ہزارہ ڈویژن کو علیحدہ کیتا ہوئے دے تو ان دے وچ بہت سارا بیا آوازا جڑا ای وقت کئی حد تک سپورٹ کرن دے نظر آتے پین بالخصوص ادا اشارہ ایم کیو ایم دو بھی کیتا ہوئے دے تو بل بہت سارا بیا آوازا بھی سامنے آ سکدے ان دے حوالے نال تہاڈا کیا ویژن ہو سی؟ دیکھیں سندھ کا جہاں تک تعلق ہے تو اس میں تو آبویسلی کوئی ایسی کوئی گنجائش مجھے نظر نہیں آتی کیونکہ کراچی جو ہے ہسٹورکلی سندھ کا جو سندھ کا کیپٹل رہا ہے اور ہسٹورکلی کیونکہ رہا ہے تو انشاءاللہ آگے بھی رہے گا. اس میں دیر از نو ٹو ویز بار. ملتان اور لاہور ہسٹورکلی دو علیحدہ طریقے سے دیکھے جاتے تھے ہسٹورکلی, اس کا ہسٹوریکل ریفرنس ہے. تو ملتان اور لاہور کی سچویشن آپ نہیں کمپیئر کر سکتے سندھ اور کراچی کی سچویشن. کراچی یعنی وہ آواز نہیں آ سکتی, اگر آتی ہے تو میں اس کو ریجیکٹ کرتی ہوں. میرے لیے کراچی سندھ کا حصہ ہے اور کبھی بھی سندھ سے دور نہیں ہو سکتا. ٹھیک مروی بالکل سارے پروگرام دا بل اپنے اختتام دے قریب پہنچ گئے. ایک جملے دے وچ اس سوال کرے سا کہ کدا ہے نویں ترمیم دا بل تساں اسمبلی وچ گن کے دیکھیں. اس وقت میں نے کچھ آئیڈیاز فلوٹ کیے ہیں, میڈیا میں بھی کیے ہیں اور اپنے کالیگز کے ساتھ بھی کیے ہیں اور پی پی دی سپورٹنگ ملوے سین ہوتے ایک دو پی وی پی کے ایم این اے سے بات ہوئی ہے, ایک دو نون کے ایم این اے سے بات ہوئی, ایک دو دوسرے پارٹیز ہیں ان سے بات ہوئی ہے اپنے آپس میں. پوائنٹ یہ ہے کہ اس میں کافی ایسی چیزیں ہیں جو ایم این ایز لانا چاہیں گے ایز پرائیویٹ ممبر بل اور ہم فلوٹ کریں گے. ہم تھوڑا اس پہ ابھی کنسنسس کر رہے ہیں, پہلے سینٹ سے وہ ہم نے تو یہ کنسنسس میں نے تو شروع کر دیا. جو چیزیں رہ گئی ہیں مجھے اگر 10 چیزیں نظر آئی ہیں جو رہ گئی ہیں کسی اور کو 10 اور نظر آئی ہوں گی جو رہ گئی ہیں. اگر ہم سب کسی کنسنسس پہ آتے ہیں تو ہم اس کو فلوٹ کریں گے. لیکن جب ہم فلوٹ کریں گے تو اس کا طریقہ اور ہوگا. اس کا طریقہ میڈیا کے سامنے ہوگا, کل یہ میڈیا میں لانچ ہو چکا ہے. اس کا طریقہ ویب سائٹس میں ہوگا. ہم اس پہ ڈبیٹ زیادہ چاہیں گے تاکہ زیادہ رائے آئے, زیادہ سے زیادہ رائے سامنے آئے. مروی سینٹ دے وچ 18ویں ترمیم دے بل کو تک کہیں جہاں دے ہرڈل کریٹ نہیں کرے دے ای معاملے دے نہیں, بیکاز سینٹ از مکمل سپورٹ کرے سو اکارڈنگ ٹو کیونکہ ہمارے جو بھی ممبرز پارٹیز کے گئے ہیں انہوں نے دونوں ہاؤسز کے بہاف پہ سائن اور سیل کیا, صرف اسمبلی کے بہاف پہ نہیں کیا. ٹھیک بالکل مروی, چونکہ پروگرام دا ویلا اپنے اختتام کو آ پہنچے تو وہ شکریہ تسا تشریف گھن رہے ہو اور اپنا قیمتی وقت دیتے اور مختصر وقت دے وچ کافی سی اہم سجڑی ویژنری قسم دی گفتگو کیتی اون دے وچ مختلف
معاملات بہرحال حالی تک ہیں جہاں شاید آمن والے وقت ڈسکشن بھی تھی سی. ناظرین پروگرام کا ویلا اپنے اختتام کو پہنچے سارے موجود ہیں ماروی مہمن جی کہ 19ویں ترمیم کے اتنے انڈیویجولی کام کرتے پہ لیکن آخر ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سمیت کچھ جماعتیں کچھ ممبرز کا کنسنسس جڑا ہے وہ موجود ہے اور کچھ لوگوں کو گھیرا ہوا پہ اور عوامی رائے بھی یہ شامل کی ویسی جن کے سرائکی صوبے کی ایک گال کو بڑے مؤثر انداز میں پیش کیا جاتا پہ اور یہ آخر پہ کہ علیحدہ صوبہ ہونا چاہیے کیونکہ لاہور اور ملتان کی ایک علیحدہ ہسٹورک آئیڈینٹی ہے. یہ پروگرام کے نال ہی اور ان گال کے نال ہی اپنے میزبان اعتزاز نقی کو اجازت دو. اللہ حافظ.